سرائے عالمگیر کے علاقے معصوم پور کی مین سڑک عرصہ 5 سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، نکاسی کے لیے نالا نہ ہونے سے مین سڑک پر کھڑا گندا پانی اہل محلہ میں موذی بیماریاں پھیلانے لگا۔ اہل محلہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اے مہربانی کر کے بہت اچھی جلدی تو جلدی یہ کام کیتا جائے۔ جناب ارشد ایم پی صاحب گئے التجا ہے ساڈی کہ جناب اسی 5 سال عرصے تو جناب اس رستے تو بہت تنگ ہاں، مہربانی کرو جناب ساڈا رستہ ٹھیک کرو۔ جتنی بھی حکومت آئی ہیں ساڈا کوئی کام نہیں کیتا۔ مین روڈ اتنے سڑک دی پرابلم ہے، پانی دی پرابلم ہے، گندے پانی دی وجہ تو ساڈیا بچیاں نو عجیب عجیب بیماریاں لگ رہی ہیں، جیڑا بھی راستے دے اندر گزرتا ہے وہ واسطے تکلیف ہے۔